وقفے کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں، آپ کو خیر مقدم کہتے ہیں اور آج کی بزم کا ہم آغاز کریں، تو آئیے اس سے پہلے اپنے مہمانوں سے آپ کو تعارف کراتے ہیں۔ جی ہاں قاری صاحب، بالکل۔ تو ناظرین ہماری جو دائیں جانب ثنا خان تشریف فرما ہے ان کا نام ہم آپ کو بتا دیں، تو سب سے پہلے میں نام بتانا چاہوں گی، محمد شاہد، آپ کا استقبال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے جو دوسرے ثنا خان ہیں ان کا نام ہے محمد انتظار، آپ کا بھی خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اسی طریقے سے میری بائیں جانب ہے حافظ راحت خان اور محمد کفیل، آپ دونوں کے استقبال ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تو آج کی بزم کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ جی قاری صاحب، حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت پاک پیش کر رہے ہیں حافظ راحت۔ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا، ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی۔ صدر جلسہ، صدر جلسہ ہمارا رب ہوگا، صدر جلسہ ہمارا رب ہوگا، بلبل سید صدرا کی نقابت ہوگی، اور ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں، ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں جب پریشانی کے عالم میں یہ امت ہوگی۔ رب کہے گا، رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے، رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے، اس کو بخشوں تیری جس میں محبت ہوگی۔ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی۔ بہت خوبصورت۔ اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، زلف لہرا، زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی۔ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی۔ اور یہ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ بہت عمدہ، واقعی بڑا خوبصورت کلام، اور اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ اور دوگنا اضافہ کر دیا، کیونکہ حشر کے میدان میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اپنے امتی کی شفاعت کے لیے اللہ کے بارگاہ میں سفارش کریں گے، بالکل، تو واقعی وہ جنتی ہوگا۔ بے شک، صحیح فرمایا قاری صاحب۔ اب اگلے نعت خواں کی جانب چلتے ہیں۔ بسم اللہ۔ اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں،
اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں چراغ محبت جلا دے جلا دے اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں چراغ محبت جلاتے جلاتے اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں چراغ محبت جلاتے جلاتے چراغ محبت جلاتے جلاتے میری حاضری ہو میری حاضری ہو دیار حرم میں میری حاضری ہو دیار حرم میں ترانہ نبی کا سنا دے سنا دے میری حاضری میری روح میں نام احمد بسا ہوں میری دھڑکنوں پہ محمد لکھا ہوں میری روح میں نام احمد بسا محمد لکھا ہو میری روح میں نام احمد بسا ہو میری دھڑکنوں پہ محمد لکھا ہو میری دھڑکنوں پہ محمد لکھا ہو حیات وفا حیات وفا میری گزر نبی کی محبت میں آسو بہاتے بہاتے حیات وفا میری گزر نبی کی محبت میں آسو بہاتے بہاتے وہ طائف کا منظر وہ طائف کی وادی لہو سے ہوا تر بتر جس میں اطہر وہ طائف کا منظر وہ طائف کی وادی لہو سے ہوا تر بتر جس میں اطہر وہ طائف کا منظر وہ طائف کی وادی لہو سے ہوا تر بتر جس میں اطہر لہو سے ہوا تر بتر جس میں اطہر مگر ان کے حق میں مگر ان کے حق میں نبی نے دعا کی مگر ان کے حق میں نبی نے دعا کی جو ہنستے تھے پتھر چلاتے چلاتے مگر ان کے حق میں بہت خوبصورت کلام آپ کا
طائف کا منظر آپ نے بیان کیا, سب لوگ تو قاری صاحب جانتے ہیں طائف کا منظر, کس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہوئے لیکن پھر بھی حق پہ ڈٹے رہے اور ان سب کے لیے دعا بھی مانگی. بالکل, کیونکہ اللہ کے رسول اللہ نے جو پیغام لے کے بھیجا تھا جی وہ خود رحمت للعالمین تھے, کسی کے لیے بددعا نہیں کی حضرت پاک, بے شک صحیح فرمایا آپ نے, سب کے لیے دعائیں کی جی اور کہا اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو ان کی جو نسلیں ہوں گی وہ ایمان لے کر آئیں, وہ ایمان لے کر, اور ایسا ہی ہوا جی, ایسا ہی ہوا. بالکل, چلیے تو اگلے ثنا خان کی جانب چلتے ہیں. محمد کفیل نعت پاک پیش کر رہے ہیں. شکر ہے رب کا کہ میں نے بھی مدینہ دیکھا, شکر ہے رب کا کہ میں نے بھی مدینہ دیکھا, رحمت حق کو ان آنکھوں سے برستا دیکھا, شکر ہے رب کا کہ میں نے بھی مدینہ دیکھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہ دل کی دھڑکن سے درودوں کی صدا آنے لگی, میرے ہر سانس سے خوشبو حنا آنے لگی, میرے ہر سانس سے خوشبو حنا آنے لگی, میں نے جس وقت دیار شہ والا دیکھا, سبحان اللہ, رحمت حق کو ان آنکھوں سے برستا دیکھا, شکر ہے رب کا کہ میں مدینہ دیکھا. بہت خوب, سبحان اللہ. کیسے سمجھاؤ کہ وہ شہر نبی کیسا ہے, پھول تو پھول گئے پھولوں کا تو کہنا کیسے, پھول تو شہر میں کاٹو کو مہکتا دیکھا, رحمت حق کو ان آنکھوں سے برستا دیکھا, شکر ہے رب کا کہ میں نے بھی مدینہ دیکھا. بہت خوب, سبحان اللہ. ایسی نوران فضائے تو کہیں اور نہیں, بے شک بے شک بے شک, بے شک. دل کشی دیکھ کے لگتا تھا کہ جنت ہے یہی, سبحان اللہ, دل کشی دیکھ کے لگتا تھا کہ جنت ہے یہی, خودی چھا گئی جس نے وہ نظارہ دیکھا, رحمت حق کو ان آنکھوں سے مہکتا دیکھا, شکر ہے رب کا کہ میں نے بھی مدینہ دیکھا, رحمت حق کو ان آنکھوں سے برستا دیکھا, شکر بہت خوب رب کا کہ میں نے بھی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, بہت خوب, بہت خوبصورت کلام بھی تھا,
اور بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ کفیل پڑھتے ہیں. جی بالکل قاری صاحب. تو قاری صاحب اس محفل کے آخری ثنا خواں کی جانب ہم چلتے ہیں. جی بسم اللہ. محمد انتظار کی جانب بسم اللہ کیجیے. ورفعنا لك ذکرک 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 ذکر اونچا تیرا بے شک ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک بن دو جہاں تیری خاطر آقا بن دو جہاں تیری خاطر زمین و زمان تیری خاطر بن دو جہاں تیری خاطر بچھ کے کشاں تیری خاطر زمین و زمان تیری خاطر بچھ کے کشاں تیری خاطر تیری خاطر سجی ہے فلک ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک تیری انگلی کا اشارہ تیری انگلی کا اشارہ کرم مہتا دوبارہ تیری انگلی کا اشارہ کرم مہتا دوبارہ جوڑ دے جوڑ دے پھر جو دوبارہ جوڑ دے پھر جو دوبارہ تیری انگلی کا اشارہ کرم مہتا دوبارہ جوڑ دے پھر جو دوبارہ منہ چاہے کافروں کے لٹک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک تیرے اصحاب تیرے پیارے تیرے اصحاب تیرے پیارے اور تیرے اہل بیت سارے تیرے اصحاب تیرے پیارے اور تیرے اہل بیت سارے تو ہے سورج وہ چاند تارے تو ہے سورج وہ چاند تارے تیرے اصحاب تیرے پیارے اور تیرے اہل بیت سارے تو ہے سورج وہ چاند تارے تو ہے سورج وہ چاند تارے چاند تاروں میں تیری ہے چمک ورفعنا لک ذکرک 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 تیری خوشبو میری چادر آقا تیرے دیول میرے زیور کیا بات میں ہوں قطرہ تو سمندر میری دنیا تیرے اندر میں ازر سے تیرا پیاسا میں ازر سے تیرا پیاسا نہ ہوں خالی میرا داسا تیری جنبش میرا ساقا تیری جنبش میرا ساقا تیرا رستا میرا ہادی تیری یاد میری وادی تیرا رستا میرا ہادی تیری یاد میری وادی میں ادھورا تو مکمل میں شکستہ تو مسلسل تیری مدحت میری بولی تو خزانہ میں ہوں جھولی تو خزانہ میں ہوں جھولی تیرا جھونکا میری ڈولی. بہت خوبصورت بہت عمدہ کلام آپ نے پڑھا. آپ نے اپنے جذبات کو بلکہ آپ نے ہم سبھی کے جذبات کو اس کلام سے ظاہر کر دیا اور آپ نے اتنا خوبصورت پڑھا اور آپ کا جو اشارہ تھا ایک ایک لفظ پہ آپ کے تو بخوبی ہماری ناظرین اس چیز کو سمجھ گئے ہوں گے. بالکل کیوں قاری صاحب بالکل مجھے تو ایک شاعر کا ایک شعر یاد آیا
تو ابد کا ہے ترنم جی, تو ازل کا ہے تبسم جی, اور تو ہے دہر کا تکلم, تیری ذات موجزانہ. کیا بات ہے, بہت خوبصورت کلام. اسی کے ساتھ آپ سبھی لوگوں کا بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے. اسی طریقے سے آپ لوگ خوبصورت کلام پیش کرتے رہیے, اور ہمارے ناظرین کو بھی یہ پروگرام بہت اچھا لگ رہا ہے, اور انشاءاللہ ناظرین یہ محفل بھی آپ کو بہت اچھی لگ رہی ہوگی. اسی طریقے سے آپ کے لیے محفل سجاتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت, ہم سبھی کی طرف سے فی امان اللہ.